وجہ یہ ہے کہ اس تزکی کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی سنت ہے, طریقہ ہے, کہ سب سے زیادہ اہمیت جو ہے اس میں استاد کی ہے. ویسے تو ہوتی ہی استاد کی ہر علم حاصل کرنے میں, لیکن اس کی جو ہے اہمیت وہ ڈفرینٹ ہے ذرا. جیسے ہم علم حاصل کرتے ہیں, قرآن پڑھتے ہیں یا فقہ پڑھتے ہیں, تو استاد کی اہمیت اس میں بہت عزت ہے, احترام ہے. تو اس سے جو استفادہ ہوتا ہے یا فائدہ ہوتا ہے وہ مختلف طریقے سے کیا جاتا ہے, اور مختلف طریقے سے اس سے فائدہ حاصل ہوتا ہے انسان. اور تصوف کی لائن میں جب انسان اپنے کو استاد رکھتا ہے, ٹیچر رکھتا ہے, شیخ رکھتا ہے, پیر رکھتا ہے, تو اس سے استفادہ حاصل کرنا, فائدہ حاصل کرنے کا طریقہ جو ہے وہ مختلف ہے, دونوں کے طریقے مختلف ہیں. اس استاد سے جو فائدہ حاصل کیا جاتا ہے وہ بولنے سے, سمجھنے سے, بحث سے, مباحثے سے اور دلائل سے, یہ سب چیزیں چلتی ہیں اس کے اندر. اس لائن جو استفادہ استاد سے حاصل کیا جاتا ہے, خاموشی سے, زبان کو خاموش کر کے, نگاہوں کو خاموش کر کے, اور اس کا استفادہ جو ہے دماغ سے نہیں بلکہ انسان کے قلب کے اندر آتا ہے, دماغ میں نہیں آتا. نہ سوچنے کی ضرورت ہے, نہ کوئی بحث کی ضرورت ہے, نہ کوئی دلیل کی ضرورت ہے. اس میں جو فائدہ پہنچتا ہے انسان کہاں پہنچتا ہے, انسان دل میں پہنچتا ہے, قلب پر پہنچتا ہے. تو پہلی چیز یہ ہے کہ اسٹوڈنٹ جو ہو اس کو چاہیے کہ اپنے دل کو بہت حاضر رکھے اپنے شیخ کے سامنے, کیونکہ وہ برتن ہے جس میں اس کا استفادہ اس کو پہنچے گا, اس سے فائدہ اس کو ہوگا اپنے شیخ کے سامنے. سب سے زیادہ قیمتی چیز جو ہے تصوف میں, تزکیے میں, مجلس شیخ ہے, بہت بڑی گارنٹی ہے اس راستے پر لانے کی ہے. محنت صرف اتنی ہے کہ انسان کہ فوراً تصور کریں آپ کہ آپ کے شجرے میں جتنے مشائخ ہیں آپ کے شیخ سے لیتے ہیں, ان کے شیخ, اور یہ سلسلہ جاتا ہے, اسی کو کہا جاتا ہے مستند سلسلہ. اور مستند کامل شیخ اس کو کہا جاتا ہے جس کی نسبت اس سلسلے کے ساتھ ملتی ہو. جیسے صحیح حدیث کا یہ ہے نا کہ بھائی سند مکمل آ رہی ہے, بالکل جہاں جھول ہے سند میں تو حدیث کے رنگ بدلنا شروع ہوتا ہے, ضعیف ہو جاتی ہے, کچھ موضوع ہو جاتی ہے. اسی طرح یہ ہے کہ جب تک اس تسلسل نہ چل رہا ہو کسی سلسلے سے, میرا شیخ یہ کرتے کرتے آخر میں جا کے ممبئی فیض نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ملے. تو یہ دور نہیں ہے معاملہ, یہ تو روحانی چیز عجیب چیز ہے. تو اس میں کہا ہے مشائخ ہی کہتے ہیں کہ جب آپ بیٹھیں اپنے شیخ کی موجودگی میں فوراً آنکھ بند ہو, تصور گم ہو کر ایک دم آپ نے تصور کر لینا کہ میرے شیخ کے ساتھ میرا سینہ ملا ہے, اس کے ساتھ دوسری کا سینہ ملا ہے, اور جیسے ریفلیکشن ہوتی شیشے کے سینہ ملا ہے, آپ پڑھیں اس میں لکھا ہے, اور جیسے سورج کی شعائیں آتی ہیں اس طریقے سے نبی اکرم سے سینے مبارک سے ابو بکر صدیق سے چلتی چلتی شعائیں میرے شیخ تک پہنچی, اور وہ شعائیں جو ہے فیض کی میرے سینے میں اتر رہی ہیں.